اور گلشن اقبال میں پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کے کارکنان آمنے سامنے آ گئے اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں کا ایک دوسرے پر پتھراؤ بھی دیکھا گیا، جبکہ مشترک افراد نے تحریک انصاف کا کیمپ بھی اکھاڑ دیا اور پولیس اہلکار بھی پتھراؤ کی زد میں آ گئے، بلکہ ایک دوسرے پر پتھراؤ کے بعد کارکن بھی ان میں بھگدڑ مچ گئی اور پیپلز پارٹی کو اجازت ملنے پر تحریک انصاف سیکھ پا اور رہنماؤں کا سخت رد عمل بھی سامنے آیا، جبکہ ڈپٹی کمشنر نے پارٹی بن کر ہمارا جلسہ نہیں ہونے دیا یہاں پہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کو اجازت دے دی گئی۔ عارف علوی کا ایسا کہنا تھا اور اگر ہمت ہے تو اٹھا کر پھینک دیں، جلسہ یہیں ہوگا۔ حلیم عادل شیخ کا ایسا کہنا تھا۔ حکیم سعید گراؤنڈ میں دونوں جماعتوں کے کارکنان کی نعرے بازی اور پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے کارکنان آمنے سامنے آ چکے، تلخ کلامی بھی ہوئی، ہاتھا پائی بھی ہوئی، ویژوز بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اور شاہد انجم ہمارے ساتھ موجود ہیں، تفصیلات جانتے ہیں۔ شاہد انجم، اب کی صورتحال کیا ہے بتائیے گا، آگاہ کیجیے گا۔